السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے جتنے بھی ایج ہیں پٹھوار یوٹیوب چینل نے دیکھنے والے سننے والے جناب سے سارے کی دلیاں تھک رہی ہوں تو خوش آمدید آنے ایج ہیں پٹھوار ٹی وی پر جناب. اور میں امید کرنا ہے کہ تساں جتھے بھی ہو سو الحمدللہ خوش و خرم ہو سو. اج جڑی ویڈیو تساں نال شیئر کرساں جناب اے چودھری اعظم تھیم پارک حبیب چوک تحصیل گجر خان ڈرون نال ویڈیو بنی ہوئی جناب فلائی ویو جناب تساں تکڑے پہ چودھری اعظم تھیم پارک نے اور ویڈیو جناب پوری تک سو مزہ بھی ایسی تے چلو چلنے ہیں جناب ویڈیو کی طرف.